آج کا سوال، سورہ البلد میں بائیں ہاتھ والے کون ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، جو لیفٹی ہوتے ہیں، بی، جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں، سی، جو امام کے بائیں جانب ہوتے ہیں، ڈی، جن کے پاس صرف بایاں ہاتھ ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جہنم میں کھانے پینے کے لیے کیا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، کانٹے دار درخت اور کھولتے ہوئے چشمے کا پانی۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔